PSL 4 کے حوالے سے کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں تیاریوں کا سلسلہ جاری ہے، لیکن میچ کے انعقاد میں صرف دو دن رہ گئے ہیں۔ آج 7 تاریخ ہے، لیکن چھت جو ہے ابھی تک مکمل طور پر نہیں ڈالی جا سکی ہے۔ امکان یہی ہے کہ میچز کے دوران بھی چھت ڈالنے کا سلسلہ جاری رہے گا۔ باقی دیگر تیاریاں جو مکمل ہونے کے قریب ہیں، لیکن امکان یہی ہے کہ میچ کے آغاز سے قبل تک جو ہے تیاریوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ زبیر نذیر خان۔